अस्सलाम वालेकुम, दिस इज अनीला शहजाद विद ग्लोबल इन 5 मिनट्स। इसराइल के अंदर एक नई मिलिशिया फोर्स तैयार की जा रही है। ये फोर्स क्यों तैयार की जा रही है और इसके वजूद में आने के पीछे क्या मुहर्रिकात हैं, इस सब का हम जरा जायजा लेते हैं। जैसे कि आपको पता है कि पिछले 3 महीने से जब से नेतन्याहू की गवर्नमेंट बनी है 1 जनवरी से, तब से क्योंकि नेतन्याहू ने कह दिया था कि हम जुडिशल रिफॉर्म्स लेकर आएंगे, तब से पूरे 3 महीने से इसराइल के अंदर जो जूइश कम्युनिटी है सारी की सारी वो सड़कों पे है और शदीद किस्म के प्रोटेस्ट हुए हैं, और इतनी शदीद कि जिसको इसराइल की जो फोर्सेस हैं या पुलिस है वो बिल्कुल नाकाम हो गई है इनको कंट्रोल करने में। और इन दी एंड नेतन्याहू को इस चीज पे जाना पड़ा है कि हम ये जुडिशल रिफॉर्म्स नहीं करेंगे, क्योंकि ये रिफॉर्म्स क्या थे, ये इसमें ये था कि जो भी डिसीजंस इसराइल की जजेस या जुडिशरी करेगी उसको पार्लियामेंट में रख के उसके ऊपर वोट करवा के उसको रिजेक्ट किया जा सकेगा। तो एनालिस्ट का ये ख्याल था कि ये जो नेतन्याहू उसकी वाइफ है उसके ऊपर बहुत सारे करप्शन चार्जेस बहुत सालों से मुकदमे चल रहे हैं, और वो चाहते हैं कि वो इस किस्म के रिफॉर्म करवा के अपने ऊपर जो आयद किए हुए मुकदमात हैं उनको खारिज करवा दे। और इसी तरह उसके और भी जो फार राइट एक्सट्रीमिस्ट दोस्त हैं जिनकी मदद से उसने ये गवर्नमेंट बनाई है मौजूदा, तो उनके ऊपर भी बहुत सारे मुकदमात और इस किस्म के इल्जाम हैं जिसको से निकलने के लिए उन्होंने ये प्लान बनाया था। बहरहाल अब इतने 3 महीने की मुस्तकिल ये जो प्रोटेस्ट के बाद इन्होंने इस बात पर ये अब आ गए हैं कि चलो ठीक है, हम ये जुडिशल रिफॉर्म्स तो नहीं लेकर आते, लेकिन जो नेशनल गार्ड बनाने का प्लान है जो कि पार्लियामेंट में ये भी पड़ा हुआ था, तो इसको हम अप्रूव कर लेते हैं। और वाकई इसराइल की जो कैबिनेट है उसने अप्रूव कर लिया, और जो ये 2000 की इस वक्त उनके मुताबिक ये जो फोर्स बनेगी ये 2000 सोल्जर्स कह लें या मलेशिया कह लें इसके ऊपर मुश्तमिल होगी। और ये स्पेसिफिकली ये अल जजीरा रिपोर्ट है उसमें ये कह रहे हैं कि ये स्पेसिफिकली इस्तेमाल होगी एंटी गवर्नमेंट डेमोन्स्ट्रेटर्स के खिलाफ और पैलेस्टीनियन सिटीजन्स के खिलाफ जो इसराइल के अंदर रहते हैं। तो आप देख रहे हो कि एक बुरे काम से रोकते रोकते उन्होंने उससे भी एक बड़ा बुरा काम और एक अजीब और गरीब प्लान जो है वो सामने वो लेकर आ गए, और कैबिनेट ने इसको अप्रूव भी कर लिया। तो ये बेन गवीर है और ये एक बहुत ही फार राइट एक्सट्रीमिस्ट किस्म के आदमी है, और इन्होंने हमेशा जो है पैलेस्टीनियंस के खिलाफ और जो वेस्ट बैंक में रहते हैं, गाजा में रहते हैं और इवन इसराइल के अंदर रहते हैं, उन सब के खिलाफ बहुत सारे इकदाम भी करते रहे और बहुत बुरी तरह से बयानबाजी भी ये करते ही रहते हैं। तो बहरहाल ये जो सिक्योरिटी फोर्स नेशनल गार्ड बन रही है इसके बारे में ये ख्याल है कि ये जो है अनरेस्ट इन पैलेस्टीनियन कम्युनिटीज इन इसराइल इसको कंट्रोल करने के लिए ये बनाई जा रही है कि जो इसराइल के अंदर पैलेस्टीनियन कम्युनिटीज बहुत सारी रहती हैं, तो वो भी प्रोटेस्ट में या किसी भी कॉन्फ्लिक्ट में जब वो मतलब इन्वॉल्व हो जाती हैं तो उनको स्पेसिफिकली कैसे कंट्रोल किया जाएगा। और ये बेन गवीर के ऑफिस से ये जो स्टेटमेंट जारी हुई है कि ये जो नेशनल गार्ड है ये किस चीज को डील करेगा, इमरजेंसी सिनेरियोज, नेशनलिस्टिक क्राइम एंड टेरर एंड स्ट्रेंथनिंग सॉवरेनिटी। अब आप देख लो नेशनलिस्टिक क्राइम क्या है। अगर इसराइल अपने आप को एक ज्यूइश नेशन समझता है तो ज्यूइश नेशन के खिलाफ तो पैलेस्टीनियन कोई भी आवाज उठाएंगे तो वो क्राइम बन जाएगा। और इसी तरह उनकी जो नेशनल सॉवरेनिटी है वो बेस्ड ऑन देयर ओन क्रीड है, मतलब वो तो बेस ही करते हैं सारी अपनी सॉवरेनिटी को एज ए ज्यूइश पीपल। तो इससे साफ जाहिर है कि ये एक बहुत ही रेशियस किस्म की, एक बहुत ही कट्टर किस्म की, फार राइट किस्म की फोर्स होगी। और ये इसीलिए उन्होंने बनी है कि क्योंकि उन्होंने शर्त लगा दी थी, बेन गवीर ने खुद ये शर्त लगाई थी कि अगर जुडिशियल रिफॉर्म्स नहीं करवाने तो फिर मुझे ये बनाने दो फोर्स। तो बहरहाल ये एक आर्सनिस्ट मतलब एक आग लगाने वाला जिसको कहते हैं वो इस किस्म का आदमी है बेन गवीर, और बहुत ही रेडिकल किस्म का आदमी है, बहुत फार राइट एक्सट्रीमिस्ट है। और इसके बारे में अब बहुत ज्यादा ये आ रहा है खबरों में कि वो जो है यूएस इजरायली रॉबी मीर खाने
جو ہے اس کا یہ فالوور تھا اور اس کی کیا آئیڈیالوجی تھی جس کو یہ فالو کرتا ہے، وہ یہ کہ جوش they call for religious Jewish state including Palestinian territories and rejects democracy as un-Jewish. وہ کہتے ہیں کہ یہ پورا جو ہے وہ جوش ریلیجیس اسٹیٹ بنا دو اور اس میں سے پیلسٹینین ٹیریٹریز جو بھی اس وقت پیلسٹینینز کے پاس ہیں وہ بھی لے لو اور ان کو یہاں سے بے دخل کر دو مکمل طور پہ فلسطینیوں کو، اور جو ڈیموکریسی کی آپ بات کرتے ہو جی ایکول رائٹ ٹو ووٹ ہے پیلسٹینیز کو یا ایکول کوئی بھی ان کو رائٹس ہیں، وہ ساری باتیں ان جویش ہیں، وہ ہم نہیں مانیں گے. اور اس کا یہ اسٹینس ہے کہ hatred of left liberal Jews یعنی کہ جو جوز میں بھی ماڈریٹ لوگ ہیں جو لیفٹ ہیں جو کہ لوگوں کے حقوق کے اوپر بلیو کرتے ہیں ان کے خلاف بھی وہ ہیٹریڈ اور نفرت کو پھیلانے کے والے یہ ایک پارٹی ہے. اور وہ بول رہے ہیں کہ جو عرب پاپولیشن ہے جو کہ اس کے اندر ہے جتنے بھی اسرائیل پیلسٹینین لینڈز ہیں اس کو یہاں سے ایکسپیل کرنا ہے اینڈ دے مسٹ گو. تو اس قسم کی فار ایکسٹریمسٹ قسم کی جو آئیڈیالوجی ہے یہ ایک تو اس طرح کی گورنمنٹ بننا اسرائیل کے اندر اور اس کے بعد ان کو اس طرح کے لائک ایک طرف تو اسرائیل دعویٰ کرتا ہے نا کہ وہ پورے مڈل ایسٹ میں سب سے بڑی ڈیموکریسی ہے لیکن وہ ڈیموکریسی تو بالکل بھی نہیں ہے بیکاز اس قسم کے خیالات رکھنے والے لوگ وہاں پہ حاکم وقت ہیں اس وقت. تو بہرحال یہ اس چیز کے اوپر بہت زیادہ اینالسٹ بات کر رہے ہیں. عرب نیوز میں بھی یہ آیا ہے کہ یہ پرائیویٹ آرمی ان دا ہینڈز آف ایکسٹریمسٹ، یہ ایکسٹریمسٹ آدمی کے ہاتھ میں آپ ایک پرائیویٹ آرمی دے دو گے. تو نیشنل گارڈ ایمز ٹو ٹیکل نیشنلسٹ کرائمز، یہ وہی بات جو میں نے پہلے بھی بولی، ود اے اسٹرانگ فوکس آن سٹیز with prominent Palestinian population، یعنی کہ جن سٹیز میں پیلسٹینین پاپولیشن ہے وہاں پہ یہ زیادہ متحرک ہوئے گی یہ فورس. اور یہ انہوں نے بولا کہ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ آئیڈیولوجیکلی فیشسٹ فسطائی قسم کے پولیس مین who will be equipped like an army. بالکل یعنی کہ ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہوگا، ان کے پاس تمام ہتھیار ہوں گے اور وہ ہر طریقے سے جو ہے وہ اپریشن کریں گے ان لوگوں پہ جن کو وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ان کے دشمن ہیں. یہ میں آپ کو ایک آرٹیکل 6 مہینے پہلے یہ لگا تھا جس میں مڈل ایسٹ آئی میں جس میں یہ امیر مخول نے یہ بات کی تھی کہ پرائیویٹ ملیشیا اور ریموٹ پولیسنگ کی پلان جو ہے وہ شروع ہو چکے ہیں اسرائیل کے اندر. وہ انہوں نے اپنا اس کو امپلیمنٹ کرنا شروع کر دیا کہ پرائیویٹ ملیشیا کی یہ بات یعنی کہ پہلے سے چل رہی ہے. اور اس میں کیا ہے کہ وہ لائک ان کی پلان میں کیا تھا کہ کریشن آف private militia force in Beersheba and warning that social media could be blocked in upcoming conflicts and also installation of remotely controlled crowd dispersal system in Hebron. یعنی انہوں نے یہ چیزیں پہلے ہی اعلان کر رہی تھی اسرائیلی گورنمنٹ کہ بیرشیبا میں ہم ایک پرائیویٹ پولیس لانچ کریں گے، بالکل یہی والی جو اب یہ نیشنل گارڈ بن گئی ہے. اور انہوں نے یہ بھی بولا کہ ایسے کوئی کانفلکٹ کی صورتحال ہوگی تو ہم سوشل میڈیا کو بلاک کر دیں گے، اور ایسا ہی اب انہوں نے کیا ان پروٹیسٹ کے بیچ میں. اور اس کے علاوہ ایک ریموٹ کنٹرول کراؤڈ ڈسپرسل سسٹم جو کہ ہیبرون میں انسٹال ہو مطلب پہلی سٹیپ میں وہ ہیبرون میں اس کو انسٹال کر رہے ہیں. تو یہ کیا چیز ہے ریموٹ کنٹرول کراؤڈ ڈسپرسل سسٹم؟ یہ ایکچولی ایسی چیز ہے جس کے بارے میں آپ کو بتاتی ہوں یہاں پر ایک اور جگہ پر کہ یہ جو ریموٹ کنٹرول سسٹم ہے یہ کیا چیز ہے. یہ اس میں کیا ہوگا کہ کیمراز لگے ہوئے ہوں گے سٹی کے مختلف جگہوں پر، اور یہ کیمراز آرٹیفیشل انٹیلیجنس استعمال کرتے ہوئے تمام جو لوگ ہیں اس لوکیلٹی کے ان کی فیس ریکگنیشن کرے گا اور ان کو کیمرے کو ڈیٹا کو پتا ہوگا کہ یہ بندہ جو ہے پیلسٹینین ہے، یہ بندہ مسلم ہے، یہ بندہ جوئش ہے. اور جب کوئی اس قسم کی لائک کانفلکٹ ہوگا، کوئی جھگڑا ہوگا سڑک پہ یا کوئی پروٹیسٹ ہو رہا ہوگا یا کچھ بھی ایسی بات ہوگی تو اسی کیمرا کے ساتھ لگے ہوئے جو بلٹ سسٹمز ہیں جو وہ اسٹن it will have the capacity to fire stun grenades, tear gas and sponge tipped bullets بھی، grenades بھی اور tear gas، یہ تینوں چیزیں وہ
لانچ کر سکے گا ان لوگوں کے اوپر پن پوائنٹ کرتے ہوئے کہ یہ بندہ جو ہے پیلسٹینین ہے، مسلمان ہے، اس کو وہ بلٹ ماری جائے گی. تو یہ وہ ریموٹلی کمپیوٹر سے کنٹرول کر کے یہ ریموٹلی جو ہے یہ کراؤڈ کنٹرول کریں گے یہ لوگ. لائک آپ یہ سوچو کہ بس میں آپ کو بتاؤں کہ کس طرح سے فلسطینیوں کو ان کی گلیوں میں، ان کی سڑکوں پہ، ان کے گھروں کے باہر، ان کے گھروں کے اندر بھی اس طرح سے ہراس کرنا، کنٹرول کرنا، مارنا اور اپریس کرنا. یہ والی مطلب اسکیمیں ہر روز، یعنی آپ ایک نئی اسکیم اس روش کے اوپر، اس گول کے لیے جو ہے وہ آپ دیکھ رہے ہو کہ یہ اسرائیلی لوگ نکال رہے ہیں. مطلب نتھنگ گڈ یو کین ایکسپیکٹ فرام دیز پیپل کہ یہ کوئی بہتر کام کریں گے. اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ جتنا پروٹیسٹ یہاں پر ہو رہا تھا جوڈیشل ریفارمز کے اوپر، اور یہ شور میں چاہ رہے تھے لوگ کہ جی ہماری ڈیموکریسی کو آپ تباہ کر رہے ہو، تو کیا اب وہ اس نیشنل گارڈ کے اوپر بھی کوئی پروٹیسٹ کریں گے جس کا بارے میں یقین ہے کہ یہ خاص طور پر فلسطینیوں کے خلاف استعمال ہوگا؟ لیٹس سی جی کیا ہوتا ہے اس معاملے میں. تھینک یو.